بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں پہ ایک بہت ہی اہم اور تازہ ترین ہیڈ لائن سے آگاہ کر دیں۔ جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ترکی کے جنگلوں میں آگ لگے 2 دن سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے اور ابھی تک آگ پہ کنٹرول نہیں ہو سکا۔ ترکی کی مدد کرنے کے لیے کون کون سے اسلامی ممالک نے اپنی فوج بھیجی ہے جاننے کے لیے مکمل ویڈیو دیکھیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو پلیز لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیں، اور ایسی مزید ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ جی تو دوستو، جیسے آپ کو پتہ ہے کہ ترکی میں آگ لگے 24 گھنٹے سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے۔ آذربائیجان کے ایمرجنسی فورسز کے اہلکار انتظامیہ پہنچ گئے ہیں۔ اہلکار نے وقت ضائع کیے بغیر آگ بجھانے کے لیے آپریشن شروع کر دیا ہے۔ آذربائیجان نے فائر فائٹر کو ایک خصوصی دستہ ترکی بھیجا جو کہ جنگل میں لگی آگ کو بجھانے کے کام میں مدد کر رہے ہیں۔ ایسی مزید ویڈیو جاننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل پر وزٹ کریں۔ تب تک دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔